غیر مناسب جگہ پر ہینڈ فری کا استعمال ایک اور جان لے گیا۔ اوکاڑا سکندر چوک کے قریب ٹرین کی زد میں آ کر نوجوان موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ ٹرین بزنس ایکسپریس کراچی سے لاہور آ رہی تھی۔ نوجوان نے ہینڈ فری کانوں میں لگائی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے کسی کی بھی آواز نہ سن سکا۔ ریسکیو کے مطابق جاں بحق ہونے والے کا نام مہران ولد غلام حسین اور سابری کلونی کا رہائشی تھا۔ پولیس موقع پر پہنچ گئی اور نعش کو اپنی تعبیر میں لے لیا۔